تشریف لاتے ہیں ہمارے مہمان گرامی قادر ان سے بھی بہت معذرت کہ دوستوں کا بہت اصرار تھا کہ تھوڑی سی تقریب لمبی ہو اس لیے مجھے یہ گفتگو لمبی کرنی پڑی اب تشریف لاتے ہیں ہمارے اور اس محفل کے وہ عظیم انسان جنہیں اللہ کریم نے جن کے بخت کو خدا کی قسم آسمانوں کی بلندیاں نصیب کی ہمارا ایمان ہے اس باپ کی قسمت پر خدا کے ملائکہ رشک کرتے ہوں اللہ کی کرسی رشک کرتے ہوں گے جنت کی حوریں جنت کے غلمان رشک کرتے ہوں گے ہم کیوں نہ کریں ہم وہ الفاظ نہیں رکھتے میں سمجھتا ہوں محترم محمد نظیر قیمہ صاحب کی خدمت میں جتنے الفاظ پیش کریں گے اتنا ان کے مقام و مرتبہ میں شاید کمی نہ ہو میں انتہائی عزت و احترام سے عرض کروں گا تشریف لائیں اپنی زیارت بھی کروائیں اور اپنے ارشادات سے بھی کوئی پیغام تحصیل فردوس خان کو دیجئے تاکہ ان محبت اور عشق یقیناً واضح بات ہے یہ صاحب درد انسان اتنے بڑے اتنے بڑے بیٹے کا باپ ہونا خود ایک عظمت ہے ان کے دل سے انشاءاللہ جو بات نکلے گی ہمارے دلوں پر اترے گی لیکن میں چاہوں گا کہ آپ کے دل میں جو چیما صاحب کے لیے احترام ہے اب وہ زبانوں پر آنا چاہیے ذرا اپنے جذبات کا اظہار کریں نعرہ تکبیر ایک بچہ بھی خاموش نہیں رہنا چاہیے پھر بہادر خان کی دھرتی بولے کہ ہم عامر چیما کے والد کو خراج تحسین پیش کریں اللہ سے محترم مستعار کو کہ وہ کوئی صاحب نے دے دی ہے میں صرف آپ کی محبتیں وصول کرنا چاہتا ہوں اب دعوت اس شخص کو دیتا ہوں کہ جس کی آواز دعوت اس شخص کو دیتا ہوں کہ جس کی آواز انقلاب زمانہ کی خبر دیتی ہے اب اس باپ کو دعوت دے رہا ہوں کہ جس کی آواز پورے یورپ پورے مغرب کو اور پورے عالم کفر کو انکار کرے کہہ رہی ہے کہ ارے نبی مقرر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی استادیاں کرنے والے تم جتنی چاہے استادیاں کر لو ہماری ماں کی کوکھیں ویران نہیں ہوئی بلکہ ان کی کوکھوں میں عامر چیما جیسا زمین موجود ہے تم استادیاں کرتے رہو گے ہم جانے دیتے رہیں گے آنے کی دعوت دی اور آپ جیسے محبت کرنے والے
آج کے آستان رسول سے ملاقات کا موقع فراہم کیا. میں انتہائی دل سے شکر گزار ہوں. اور جس نظم و ضبط کا مذاکرہ یہاں ہوا ہے اس پر انسانیہ کو اور آپ سب لوگوں کو جو بڑے اچھے لوگوں سے بیٹھے ہیں مبارکباد دیتا ہوں. اتنا اتنی بڑی مہربانی اور اتنی گرمی میں کتنے محبت سے اور بڑے نظم و ضبط کے ساتھ آپ بیٹھے ہیں اس بات پر آپ واقعی مبارک کے مستحق ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کا یہ وقت قبول فرمائے اور یہ واقعی ہی عشق رسول کا ثبوت ہے کہ آپ کو حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے لگاؤ ہے, محبت ہے. اس کے نتیجے میں آپ دور دراز سے اس گرمی میں گہرا یہاں بڑے صبر سے بیٹھ کر سن رہے ہیں. اس بار آپ واقعی مبارک کے مستحق ہیں. ناموس سابق پر مقررین اسپیشلی پروفیسر محمد عمر قریش صاحب نے بڑی مجلل تقریر کی, اس میں کسی قسم کی کوئی گنجائش نہیں رہی. میں تھوڑا سا تعارف یہ ناموس انسان تھے جو جن لوگوں نے اپنی جان قربان کی ان کا نام پروفیسر صاحب نے دے دیا ہے. میں صرف یہ اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ سلسلہ 1926 میں سے شروع ہوا تھا اور آپس میں ہندو اور مسلمانوں کی جو مسلم لیگ اور کانفرنس رائے گڑھ تھی یہ سیاسی کسل تب ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھ آنے لگے ایک دوسرے کو تنگ کرنے کے لیے ہندوؤں نے اسپیشلی مسلمانوں کے خلاف یہ ہر بار استعمال کیا کہ انہوں نے ایک ناول لکھا. 1925 میں وہ ناول لکھا گیا, 1926 میں غازی عبد الرشید نے اس آدمی کو قید میں قتل کر دیا. 1929 میں راج پال نے اس ناول کو شائع کیا اور راجیو مجید نے اس کو قتل کر دیا. تو یہ سلسلہ تقریباً 12 سال تک چلا اور 1928 تک سات ناموس انسانوں پر سات لوگوں نے اپنے جان قربان کی اور اس کے بعد یہ سلسلہ تقریباً ختم ہو. اب پورے کفار جو ہے وہ مسلمانوں کے خلاف منصد ہیں اور ناموس انسانوں یا گستاخی رسول کے سلسلے میں مغرب میں انہوں نے کام کی. پہلے جو شہیدان جو گستاخ رسول تھے وہ یہاں پہ ہندوستان میں تھے اور ناموس سے سالوں تک جن لوگوں نے اپنی جان قربان کی وہ بھی یہاں کے رہنے والے تھے. ان کے لیے ان کی ایکسس جو ہے وہ آسان ایکسس آسان تھی, ان کا رسائی آسان تھی تو وہ ان تک پہنچے. اب یورپ میں ہمارے نوجوانوں کی جن کے اندر اس کی رسول موجود ہے اس میں کوئی شک نہ, لیکن وہ خاص طور پر ان کی رسائی نہیں. یورپ جانا اور ان کو کہہ کر کردار تک پہنچانا یہ ایک مشکل کام ہے. اس میں میرے بیٹے انجینئر عامر شہید نے ایک نئی راہ کی, ایک جہد دی کہ ان تک پہنچنے کا طریقہ بھی اختیار کیا جا سکتا ہے. تو یہ پڑھے لکھے لوگ جو ہیں وہ ملازمت کے سلسلے میں یا ایجوکیشن کے سلسلے میں وہاں کسی نہ کسی طرح پہنچ سکتے ہیں اور وہ ان ملازموں کو کیسے ویپار میں پہنچا سکتے ہیں. یہ نئی راہ دی ہوئی ہے اور یورپ میں یہ پہلا واقعہ ہے, اس لیے اکثر بیشتر لوگ جو ہیں وہ اس صدی کا اس شہید کو اس صدی کا شہید یاد کرتے ہیں. تو ان کے ان جو گساخ کے رسول ہیں ان کو ٹھیک کرنے کے لیے یا ان کی تعریف کرنے کے لیے یا ان کو درست کرنے کے لیے دو طریقے میرے ذہن جو آتے ہیں, وہ ایک علمائے دین کا جو پروفیسر عامر صاحب کا بتا رہے تھے کہ رحمت العالمین کی جو سیرت ہے اس سلسلے میں
اس کو اجاگر کیا جائے یورپ میں ان کی زبان میں، ان کی زبان میں کتابیں رحمت اللہ علیہ وسلم پر لکھ کر ان کی ان تک پہنچائی جائیں تاکہ وہ حضور کی سیرت کو جان سکیں۔ ان میں سے یا چھوٹے سے لوگ جو ہیں وہ حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو جانتے نہیں تھے۔ ایک طریقہ تو یہ ہے جو آدمی دین کو کرنا چاہیے، اور دوسرا طریقہ یہ ہے جو نوجوانوں کو کرنا چاہیے جو امر شہید ہے ایک نئی گاہ کی۔ تو یہ دو طریقے ہیں دونوں بیا کر اختیار کیے جانے چاہیے کہ ناسم لوگ جو ہیں ان کو حضور کی سیرت ان تک پہنچائی جائے رہے، اور جو لوگ جان بوجھ کر کر رہے ہیں ان کو ہمارے نوجوان جو ہیں وہ امر شہید کا جگہ اختیار کر کے ان کو اس پاس سے روکیں اور کیا پہ کردار کر سکتے۔ اسی کے ساتھ ہی میں اپنی بات ختم کرتا ہوں، آپ لوگوں کو یہاں بیٹھنا آنا اس پر مبارکباد پیش کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کی یہاں قبول فرمائے، اور پروفیسر صاحب کا بھی تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بہت اچھا انتظام کیا، اور اس محفل کا انعقاد کر کے آپ نے